عمل اڑی شیا تم جیسا عمل کرو گے ویسی سیرت پاؤ گے, جیسی سیرت پاؤ گے ویسی تقدیر بنے گی. انسان جو جو عمل آئے وہ ہی انسان کی تقدیر انسان کی قسمت مٹائے چڑی دعا اصا وٹ تقریباً یہ تھو ہے کہ مانو پروڈکشن اینڈ ایم جی انٹرٹینمنٹ, تھینک یو سو مچ کے اور ہم لوگ آن ایئر ہیں آواز ٹی وی سے, تھینک یو سو مچ آواز ٹی وی ایز ویل کے سب سے گرینڈ ٹرانسمیشن ہم لوگ رمضان کی کر رہے ہیں. اچھا جی ہم آگے بڑھیں گے, آج کل ٹاپک کے حوالے سے ہی بات کریں گے. ہر دن کوئی نیا نیا ٹاپک ہوتا ہے اور بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے, ہر دن کچھ نہ کچھ ضرور سیکھنے کو ملتا ہے. آج بھی کچھ سیکھیں گے اور گیسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں, لیکن اپنے شو کا پروگرام کا آغاز کریں گے تلاوت قرآن پاک سے. بالکل تلاوت کلام پاک جی لائے میں گزارش کرس طاہر ہاشمی جن کے تو وہ اچھے پانچ پروگرام جو آغاز کلام پاک جی تلاوت سے. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق الإنسان من صلصال وخلق الجن من مارج من نار فبأي
ہمیشہ کی طرح اتنی خوبصورت آواز سے ہمارے پروگرام کا آغاز ہوا ہے تلاوت قرآن پاک سے. اب ہم آگے بڑھیں گے اور بالکل ہم جے حمد لائے پر ماں مولا علی جے ہن کال سان پنجے پروگرام کے انیا بھی مزید خوبصورت بنائیں. مولا جن فرمایا تم اچھا کرو لوگ برا سمجھیں یہ تمہارے حق میں بہتر ہے, بجائے کہ تم برا کرو اور لوگ اچھا سمجھیں یہ تمہارے حق میں بہتر نہیں ہے. کیا بات کیا بات. ہن وقت حمد جے لائے ماں سید موزم علی قادری صاحب کے گزارش کر سکو ہم. یو رب ہے بخش دینا بندوں کو کام تیرا, یا رب ہے بخش دینا بندوں کو کام تیرا. لا تکنا تو سنا ہے ہم نے کلام تیرا. اللہ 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 ہو اللہ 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 ہو اللہ. جب تک دل ہے بدن میں دل ہے جب تک ذکر اللہ کرے گا کہ جب تک ہے دل بدن میں ہر دم ہو یاد تیری. جب تک ہے دل بدن میں ہر دم ہو یاد تیری. جب تک زبان ہے منہ میں جاری ہو نام تیرا. اللہ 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 کے کیوں نہ لوں میں. جب اللہ تعالیٰ دے رہا بندے کو اور ہم پھر بھی محروم ہیں, ہم مانگ رہے ہی نہیں اللہ تعالیٰ سے. محروم کیوں رہوں میں جی بھر کے کیوں نہ لوں میں. دیتا ہے رزق سب کو ہے فیض عام تیرا. اللہ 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 ہو اللہ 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 جل جلالہ وجل شانہ. سبحان اللہ جزاک اللہ. بالکل اللہ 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 جو نالو اڑو نالو ہے جو پوری کائنات میں سب کا خوبصورت ہے افضل ترین نالو ہے. جی تو کلام پاک کی تلاوت کا پوئے اساں حمد بدھو سے حمد کا پوئے یقیناً اساں نعت کی طرف ایندا سے. تو ان وقت ما عبد الجبار اچھا نعت ہم اس کے بعد کریں گے. ہم سیگمنٹ کی طرف چلتے ہیں. یا رحمت العالمین اس سیگمنٹ میں بچے بچیاں آتی ہیں نعت جو ہے نعت خوانی کرتی ہوتی ہے اور ساتھ ساتھ جج بھی ہوتے ہیں جو اس کو جج کر رہے ہوتے ہیں. تو ہمارے ساتھ موجود ہوتے ہیں زبیر علوی صاحب جو اس کو ہوسٹ کرتے ہیں. السلام علیکم سر, کیا حال ہے آپ کے؟ جی وعلیکم السلام, اللہ کے احسان ہے. آپ سنائے خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ خوبصورت. ویسے ہی جزاک اللہ. حیدر بھائی آپ کیسے ہیں؟ خیریت سے ہیں. بہت شکریہ آپ دونوں کا کہ آپ نے یہ موقع دیا مجھے کہ میں یہ اناؤنس کروں. مولا یصلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر خلق کلہم. یا رحمت العالمین سیگمنٹ پیش کیا جا رہا ہے. نعت پڑھتے ہیں تو ایک شاعر نے کہا کہ ہم اگر پڑھتے ہیں تو اتنا نہ حیرت کیجئے, ہم اگر پڑھتے ہیں تو اتنا نہ حیرت کیجئے, آسمان والے بھی پڑھتے ہیں سلام مصطفیٰ. آسماں والے بھی پڑھتے ہیں سلام مصطفیٰ. اور میں نے پڑھ لیا اگر نعت نبی جو حیران ہو, میں نے پڑھ لیا نعت نبی اگر جو احرام ہو, بول اٹھا کنکر بھی مٹھی میں کلام مصطفیٰ. بول اٹھا کنکر بھی مٹھی میں کلام مصطفیٰ. یہ ایم زیڈ انٹرٹینمنٹ پاک میڈیا پروڈکشن اور آواز ٹی وی پر یہ یا رحمت العالمین سیگمنٹ جاری ہے. اور سب سے پہلے ہمارے ساتھ جو تشریف فرما ہے جو پارٹیسپینٹ ہیں شیزا رئیس, میں بولتا بھی سوں گا شیزا رئیس سے کہ تشریف لائیں.
और हमारे जो जज हैं जिसमें हाफिज मोहम्मद शकील नक्शबंदी और हाफिज वासिक अंसारी अशरफी साहब जो तशरीफ फरमा है जो इन बच्चों को जज कर रहे हैं, मैं मुल्तमिस हूँ शिजा से तशरीफ लाएं। आपके पास 1 से 3 मिनट हैं और इस दौरान आपने अपना कलाम पेश करना है। जैसे ही मैं जजाक अल्लाह कहूंगा आपने माइक छोड़ देना है। जजाक अल्लाह शिजा रईस। अब मैं मुल्तमिस हूँ जवेरिया से कि जवेरिया तशरीफ लाएं। बारगाह है रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मदा सराय की सादत हासिल करें जवेरिया। जिस तरह मैंने शिजा के लिए ऐलान किया कि 1 से 3 मिनट हैं आपके पास और आपने खूबसूरत अंदाज में कॉन्फिडेंस के साथ नात पढ़नी है, जिस तरह की शिजा भी बड़े कॉन्फिडेंस से पढ़ रही थी और आप भी इसी तरह परफॉर्म करें। जजाकल्ला सुभानअल्लाह। Oh,
جزاک اللہ سبحان اللہ, بہت شکریہ جبیریہ. آخر میں بولتا ہوں مسٹر محمد کاشف سے, محمد کاشف جمیل شکیل سے, کہ تشریف لائیں بارگاہ مقصود کون ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہدیہ کی پیش کریں. چلت میں ایک انترا سنا دو, چلت کا کلام جس سے فاسٹ ہوتا ہے نا, یہ جو سلو پڑا آپ نے, ایک انترا سنا دیں جلدی. یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی نظر کرم فرمانا, حسنین کے نانا زہرا پاک کے صدقے میں, بی بی زہرا پاک کے صدقے میں ہم تے بن گئے بلانا. بہت شکریہ. حیدر بھائی ہمارے ساتھ ججز بھی تشریف فرما ہے, آپ جس طرح اگر ٹائم ہے تو ان سے جناب شکیل بھائی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ماشاءاللہ تمام بچوں نے جو ہے وہ اچھا پڑھا, سوائے پہلی بچی کے, اس نے تھوڑا سا کمزور پڑھا. آئندہ جو بچے آئیں, ایک تو کلام کا انتخاب جو ہے وہ کسی اچھے شاعر کا کلام سلیکٹ کریں, اور دھن جو ہے وہ ایسی سلیکٹ کریں, میں سمجھتا ہوں جو ایک نعت کے تقدس کے, جس سے نعت کا تقدس معمول نہ ہو, ٹھیک ہے. ایسی طرح کو ایسی طرزوں کا انتخاب کر کے آئیں. ماشاء اللہ بہرحال سب نے اچھا پڑھا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. الحمدللہ آج تینوں پارٹیسپینٹس نے بہت ہی بہترین پرفارم کیا ہے, سب نے بہت اچھا پڑھا ہے, پر 1-2-3 آج جیسے کیٹیگرائز تھا تو اسی لحاظ سے ہم نے نتیجہ مرتب کر دیا ہے. اب یہ نصیب ہے کہ آج کس نے بہت اچھا پڑھا, تھوڑا کم کس نے پڑھا, اور تینوں میں, ویسے تینوں اچھا پڑھنے والے, اور یقینی طور پہ آج کسی نے بہت اچھا پڑھا ہے, کسی نے تھوڑا کم پڑھا, کسی نے تھوڑا زیادہ پڑھا, تو میں نتیجہ میں نے اپنی سمجھ سے مرتب کر دیا ہے, اور انتظامیہ کے جب نتائج کا اعلان جب بھی کیا جائے گا تو انشاءاللہ سامنے آ جائے گا. شکریہ. تھینک یو, بہت شکریہ تمام. بالکل جی, جس طرح کے ججز نے یہ اعلان کیا کہ بہت اچھا, تینوں پارٹیسپینٹ نے بہت اچھا پڑھا, اور میری نظر میں تو جس طرح کی محمد کاشف شکیل, انہوں نے تھوڑا سا ان سے بہتر, دوسرے پارٹیسپینٹ سے تھوڑا سا بہتر پڑھا, تو ٹھیک ہے, انشاءاللہ کل اسی وقت اسی چینل پہ دوبارہ یا رحمت اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں. بالکل, بہت شکریہ آپ نے اور آپ کے بچوں نے جو جس طریقے سے نعت پڑھی. ناظرین, یہ جو نعت پڑھانے جو سلسلہ ہے تمام بہترین سلسلہ ہے, یہ تھے تو بارن میں ایک
مطلب محبت ہے ہو جنون پیدا تھے تو اساں جے نبی پیارے صلی اللہ علیہ والہ وسلم جی زندگی کے ہنن کے خبر پڑھی تے اساں جے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جی زندگی گزاری انہن دی شان چاہے انہن یہ اساں دے بارن میں خبر پڑھی تھی بریک جو وقت ہوا بریک ہاں کوئی اساں پانے پروگرام کے انہاں میں ودی کر مزیدار کنٹینیو کردا سی اساں وقت علماء دین جے ہیں انہن کھا میں سوال جواب پوچھنا سی تے پرویشا شروع میں تو ٹاپک بدھایو ان ٹاپک تے بھی اساں ایندا سی تو بریک جو وقت بریک ہاں کارے بن جو اساں کی جوائن کرنا جاری ہے ٹرانسمیشن اور ساتھ ساتھ ہم لوگ باتیں کریں گے اپنے گیسٹ سے بھی لیکن ہمارا آج کا ٹاپک جو ہے وہ ہے اسلام میں عورتوں کا مقام آج کا ٹاپک بہت اچھا ہے اسلام میں کیا ہے عورتوں کا مقام وہ ہم بعد میں ڈسکس بھی کریں گے لیکن اس سے پہلے بتاؤں کہ بہت زیادہ جو ہے رسپیکٹ کرنی چاہیے عورتوں کی ان کو عزت دینی چاہیے ان کو پیار دینا چاہیے آج کل تو ویسے ہی ہے کہ ایک بابا جو ہے اپنی بیٹی سے بہت پیار کرتے ہیں آج کل اللہ کا شکر ٹرینڈ چینج ہو رہا ہے اور عورتوں کو بہت زیادہ مقام ان کا مل رہا ہے وہی عزت مل رہی ہے وہی جسٹس مل رہا ہے جو مردوں کا مقام ہے اس کے ساتھ عورتیں بھی ساتھ چل رہی ہیں کیا کہیں بالکل یہ حقیقت ہے تو اساں وٹ جو عورتوں کے حوالے سے کچھ علمی غربت ہے جن کے کرے اساں کافی شیو سمجھی نہ سکندا ہوں باقی جن ڈھو وجے تو اسلام جو عورتوں جا حقوق دے تو جی عورت کے حوالے سے اج بہترین ٹاپک ہے تو اساں وٹ عورت جو مقام اسلام میں کترو ہے تو پوری دنیا کے حوالے سے دنیا کے مذہب میں اترو عورت جو مقام اترو عورت کی اتنی عزت نہ ہے جتو اساں دے دین اسلام میں ہے اج جن ٹاپک سے اساں باقاعدگی سے پنجے علماء عورت ہے ان جو مقام کترو ہے بیچارو جے کہ عورتوں پانے گھر میں پانے بارن کے بھی ٹریٹ کردی ہاؤس وائف ہیں جے کہ پانجو سب کچھ پانے گھر والوں کے لیے نچھاور کر چڈن دیوں پانی زندگی پانجو ارمان پانی خوشیوں سب کچھ تو انہن کے لیے بہتر ہوجن گرجے اساں دے دین اسلام میں انہن کے کیں ڈٹھو ویو انہن سے کیں ہلجے تو یہ تمام وڈو بہترین ٹاپک ہے تو ان حوالے سے اساں گفتگو کرنداسے پانے علماء دین دا پر ہتے اساں کے بین مہمانن بھی جوائن کیا ہے انہن سا بھی اساں تاں کے تعارف کرائندا ہنداسے پاک میڈیا پروڈکشن جو چیئرمین ہیں قمر نعیم صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام کیا حال ہیں آپ لوگ ٹھیک ہیں خیریت سے ہیں بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں آپ سبوں کو 11واں روزہ مبارک بالکل آپ کو بھی مبارک ہو اور آپ کی جو پروڈکشن ہے کل مجھے بہت خوشی ہوئی کہ ایک جو ڈاکٹر سلطان تھے ان کو آپ نے بہت اچھا مطلب سپورٹ کیا ہے آپ کی سپورٹ کے حساب سے وہ ایک ٹانگ لگی تھی لگنے والی ہے ایک پیشنٹ کو انشاءاللہ تعالی انشاءاللہ ہاں آپ لوگوں کا جو مشن ہے اٹس یو نو ایکسلنٹ میں کہوں گی کہ کل مجھے اتنا اچھا لگ رہا تھا کہ معذوری ختم ہو جائے گی انشاءاللہ بہت جلد ہماری کنٹری سے پاک میڈیا ویلفیئر ایسوسی ایشن اور ڈاکٹر صاحب کے ڈاکٹر سلطان کے ہم دونوں کا مشن ہے کہ پاکستان سے معذوری کا خاتمہ یہ چھوٹی سی کوشش ہے لیکن آپ لوگوں کی دعائیں رہی ہمارے ساتھ تو انشاءاللہ تعالی اس پہ ہم مکمل عمل کریں گے صرف باتیں نہیں کر رہے ہیں اور اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ جلد آپ اس شخص کو دیکھیے گا جو سامنے سے فرنٹ سے چلتا ہوا آپ کے پاس آئے گا بالکل آگے بڑھاتے چلیں اپنے پروگرام کو ناظرین ہم چاہیں گے کہ نعت شریف کی طرف بڑھیں گے اور نعت کے لیے میں چاہوں گا کہ صدف عبد الجبار وہ نعت پیش کرے جی مائک نہیں مائک دیجیے بسم اللہ الرحمن الرحیم سبھی کو میری جانب سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ درد پاک کا نذرانہ پیش کروں گی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں سب مل کے محبت سے ساتھ میرے پڑھیے گا a
کمر صاحب پاک میڈیا کے حوالے سے بات کریں گے کہ ماشاء اللہ جیسے کہ رمضان میں آپ کی ایکٹیویٹی کل سے ہم نے اپنے پروگرام میں آپ نے بھی شو کری, اس کے رمضان کے بعد پاک میڈیا کے حوالے سے کیا کرنے کا ارادہ ہے؟ پاک میڈیا ویلفیئر ایسوسی ایشن ایکچوئل ہے صحافی برادری کے لیے, اور ہم فوکس کرتے ہیں صحافی برادری جس میں پرنٹ میڈیا بھی ہے الیکٹرانک میڈیا. بظاہر آپ دیکھیں کہ الیکٹرانک میڈیا میں جو لوگ ابھی آپ کو یہاں پہ نظر آ رہے ہیں, الیکٹرانک میڈیا کے جو لوگ آپ کو یہاں نظر آ رہے ہیں, کیمرہ مین ہے یا اینکر, تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو عزت دی ہوئی ہے, لیکن کیمرہ مین ہے, لائٹ مین ہے, ان کے لیے ہمارا جو فوکس ہے وہ انشورنس, چینل والے انشورنس نہیں دیتے ان کو. الحمدللہ میری پوری کوشش ہے اور مخیر حضرات سے مل کر کے جب میں نے یہ پرپوزل دیا کہ بھائی ایسی ایسی باتیں ہیں یہ اس پہ عمل کرنا ہے, تو مخیر حضرات نے ویلکم کیا, اور امید کرتا ہوں کہ ان کے تعاون سے انشورنس اللہ نے چاہا تو پرنٹ میڈیا اور الیکٹرانک میڈیا دونوں کو لے کر کے ہم چلیں گے, ان کے کارکن کے لیے
ان کے مطلب وہ کہہ لیں جیسے کیمرہ مین کہا میں نے لائٹ مین کا نیچے طبقے والوں پہ ہم فوکس ہمارا دادا ہے زبردست. اور ہاکرز برادری جو ہے دیکھیں اگر اصل میں ہاکر برادری ہم گھر پہ سو رہے ہوتے ہیں اور آپ کے گھر پہ اخبار پہنچ جاتا ہے چاہے گرمی ہو سردی ہو کسی طرح کی کوئی بھی بات ہو آپ کو گھر پہ اخبار پہنچانے والا آپ تھوڑی دیر کے لیے سوچیں نہ ان کے مالکان اس پہ توجہ دیتے ہیں اور نہ ہی ان کے یونین والے جو ان کے یونین کے لوگ ہیں اس پہ توجہ نہیں دیتے. بڑے افسوس کی بات ہے. پاک میڈیا ویلفیئر ایسوسی ایشن ان کے لیے بھی کام کر رہا ہے اور امید کرتا ہوں کہ جو کچھ پاک میڈیا ویلفیئر ایسوسی ایشن سے ہوا اس پہ ہم اس کو بھی فوکس میں ہے, اس کی بھی ایم ہے ہمارا, اس پہ بھی ہم محنت کر رہے ہیں اور امید ہے آپ لوگوں کی دعائیں رہی تو اللہ نے چاہا تو اس میں ہمیں کامیابی ضرور ملے گی انشاءاللہ. ضرور میڈیکل فیسلٹیز اس کے علاوہ آپ دیکھ رہے ہیں اور سب کے لیے کام کر رہے ہیں, بہت اچھی بات. تھینک یو سو مچ. تھینک یو ویری مچ. آپ لوگوں کا بھی تھینک یو ویری مچ. دعا کریں کہ جو باتیں کر رہا ہوں اس کو پورا کر سکوں, بڑی خوشی ہوگی. اچھا میں یہاں پہ ایک سوال آپ سے پوچھ رہا ہوں, جیسے کہ آپ نے کہا بہت اچھی بات کہی کہ جو چھوٹے چھوٹے لوگ ہیں بیچارے مطلب ان کو جو بے دھیانی یہ توجہ نہیں لوگوں کی اور آپ ان کے کام آ رہے ہیں اور جب آپ ان کے کام آتے ہیں تو ان کو جب خوشی ملتی ہے تو اس وقت آپ کو کیسے فیل ہوتا ہے؟ دیکھیں یہ تو حقیقت ہے کہ جب بھی کوئی آپ نئے کام کرنے جاتے ہیں اس کی ایور جو خوشی ملتی ہے اس کی کوئی قیمت نہیں ہوتی اور اس کا نعم البدل دنیا میں کوئی بھی نہیں ہے. کیا بات. اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہے. کوئی بھی ہو, میں ہوں آپ ہوں آپ ہو, جب نیکی کے کام کرنے جاتے ہیں اس کے ایور جو خوشی ہے اس کی قیمت کوئی بھی ادا نہیں کر سکتا. اور ایک بات میں بتاؤں آپ کو کہ معاملات ایسے ہیں کہ اخبار ہاکرز چھوٹے چھوٹے اخبار اتنے آ گئے ہیں کہ اب وہ اخبار پڑھنے کا لوگوں کے پاس ٹائم نہیں ہے. اخبار کہاں پڑھتے ہیں؟ الیکٹرانک میڈیا اس طرح چھایا ہوا ہے کہ پل میں ساری چیزیں آن دا اسپاٹ آپ کو خبر مل جاتی ہے. اخبار کا گراف بالکل گر گیا ہے. گرنے کی وجہ کیا ہے دیکھیں, اندازہ لگائیں کہ پہلے 10,000 ہاکر ہوتے تھے, آج صرف 1500 ہیں. 1500 آپ اندازہ لگا لیں کہ آپ کہاں کھڑے ہوئے ہیں. پڑھنے سے لوگوں نے اپنے آپ کو بہت پیچھے کر لیا ہے, پڑھنے کی عادت نہیں ڈالی ہے. موبائل ہے اس میں ساری چیزیں مل جاتی ہیں آپ کو. پڑھائی کے معاملات جو ہے وہ بہت پیچھے ہو گئے ہیں اور بڑے افسوس کی بات ہے کہ آج کل کتابیں جو ہے فٹ پاتھ پہ ملتی ہے اور جوتے جو ہیں وہ شو روم پہ ہیں, اس کو چمکا کے رکھتے ہیں, اس کی حفاظت. بہت اچھی بات. نیکی کے حوالے سے جیسے آپ نے کہا کہ آپ جب نیکی کرتے ہو تو خوش ہوتے ہو, میں نے کسی کتاب میں پڑھا تھا کہ جب تمہاری نیکی تمہیں خوش کر دے اور تمہاری برائی تمہیں شرمندہ کر دے تو جان لو کہ تم مومن ہو. جزاک اللہ, آپ اچھا کام کر رہے ہیں اور اللہ آپ کو اور زیادہ توفیق دے. بریک کا وقت ہے ڈھادن, بریک کا پوئی موٹی لا چاہوں اسان پانچے پروگرام کے انیا بھی کنٹینیو کرا سے پھر بھی ہوں جو اسان کے جوائن کرا رہے جو.